السلام علیکم، آئی ہوپ آپ تمام اسٹوڈنٹ جو ہے وہ خیریت سے ہوں گے۔ 2020 کے امتحانات ڈیڑھ سال بعد ہوئے، لیکن 2021 کے امتحانات صرف 25 دنوں میں لیے جائیں گے۔ پنجاب یونیورسٹی اور کچھ اور یونیورسٹیوں کا بڑا فیصلہ، 2021 کے امتحانات کرونا وائرس کی وجہ سے اپنے ٹائم پر نہ ہو سکے، جو کہ ڈیڑھ سال بعد اب 2021 مارچ میں لیے گئے ہیں، اور اس کا لاسٹ پیپر جو ہے وہ 5 مارچ کو ختم ہوا ہے۔ اور اب 2021 کے امتحانات جو ہے فرسٹ ویک آف اپریل کو کنڈکٹ کیے جائیں گے، یونیورسٹیوں نے بڑا فیصلہ کر دیا گیا ہے۔ اور اسٹوڈنٹ جو ہے اس وجہ سے کافی زیادہ پریشان ہو چکے ہیں کہ ہم جو ہے 25 دنوں کے اندر تیاری کس طرح کریں، جبکہ 2020 کے امتحانات تقریباً ڈیڑھ سال بعد ہوئے۔ پنجاب یونیورسٹی نے پہلے آن لائن ایگزام لینے کا فیصلہ کیا، جس میں بہت سے بچوں کے پاس جو ہے وہ انٹرنیٹ کنیکشن نہیں تھا، جنہوں نے آن لائن پیپر دیے ان کو آن لائن ایگزام میں بھی ایشو کا سامنا کرنا پڑا۔ اور وہ بات تو ایک سائڈ پر رہ گئی، جن بچوں نے آن لائن ایگزام دیے ان کا رزلٹ جو ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ اناؤنس نہیں ہو سکا، تو پھر آن لائن ایگزام لینے کا کیا فائدہ؟ یہ تو ہوئی تو ہوئی، اس کے اوپر پنجاب یونیورسٹی یہ کیا کہ جب آن لائن کلاسز اسٹارٹ تھی اور ان بچوں نے یہ مطالبہ کیا کہ اگر ہم آن لائن کلاسز لے رہے ہیں تو پھر ہمارے ایگزام جو ہے وہ بھی آن لائن کنڈکٹ کیے جائیں، لیکن پنجاب یونیورسٹی نے اسٹوڈنٹ کے پروٹیسٹ کے باوجود جو ہے وہ فزیکل امتحانات جو ہے وہ کنڈکٹ کیے، اور اب امتحانات وہ ختم ہوئے ہیں، اور ساتھ ہی پھر 2021 کے امتحانات جو ہے صرف 25 دنوں یعنی فرسٹ ویک آف اپریل کو لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں اسٹوڈنٹ کافی زیادہ پریشان ہو چکے ہیں کہ جہاں پر ہم ڈیڑھ سال میں ایک کلاس کی تیاری کی ہے، تو وہاں پر ہم 25 دنوں کے اندر اندر کس طرح تیاری کریں، اس ڈیٹ کو مزید ایکسٹینڈ کیا جائے، لیکن پنجاب یونیورسٹی کی طرف سے یا کچھ اور یونیورسٹی کی طرف سے کوئی بھی اناؤنسمنٹ نہیں کی گئی۔ تو آپ تمام اسٹوڈنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ ٹویٹر پر میں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، ہم ایک ٹرینڈ انشاءاللہ بنائیں گے اور اپنی آواز جو ہے ان یونیورسٹیوں کے اعلیٰ عہدیداروں تک جو ہے وہ پہنچائیں گے، جس میں تمام یونیورسٹی شامل ہیں۔ تو آپ نے جی اس ٹویٹ کو جا کر ری ٹویٹ کرنا ہے، جسٹس فار بی اے بی ایس سی، جسٹس فار ایم اے ایم ایس سی کے اسٹوڈنٹ کا ٹرینڈ جو ہے وہ چل رہا ہے، اور جناب ان کو جو ہے یہ ڈیٹ ایکسٹینڈ کرنی پڑے گی، کیونکہ کراچی یونیورسٹی جو ہے ڈیٹ کو ایکسٹینڈ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے، ان کے امتحانات جو ہے وہ مئی میں یعنی عید کے بعد جو ہے وہ لیے جائیں گے، اور ساتھ میں انہوں نے 30% سلیبس جو ہے وہ بھی کم کر دیا گیا ہے۔ تو پنجاب یونیورسٹی یا دوسری یونیورسٹیوں کو بھی یہ فیصلہ کرنا پڑے گا، تو آپ ٹویٹر پر جا کر ری ٹویٹس کریں، ان کو ای میل کریں، اور ان کو ٹویٹس جو ہے وہ ٹیگ کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے تمام دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔